أعوذ أعوذ بالله من بالله الشيطان من الرجيم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. لا يستوي القائمون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين مجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وسوف نؤتي الله وعد له الحسنى وفضل الله وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. جو اللہ کے راستے میں لڑے گا پھر چاہے جن مسلمانوں کو کوئی معذوری لاحق نہ ہو اور وہ جہاد میں جانے کے بجائے گھر میں بیٹھے رہیں وہ اللہ کے راستے میں اپنے مال و جان سے جہاد کرنے والوں کے برابر نہیں ہے. جو لوگ اپنے مال و جان سے جہاد کرتے ہیں ان کو اللہ نے بیٹھ رہنے والوں پر درجے میں فضیلت دی ہے اور اللہ نے سب سے سچائی کا وعدہ کر رکھا ہے اور اللہ نے مجاہدین کو بیٹھ رہنے والوں پر فضیلت دے کر بڑا ثواب بخشا ہے. سبحان اللہ.